VectorForce.com. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ہندوستانیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ. آج بڑے فخر کا دن ہے. ہم ہندوستانی ہیں, ہم مبارکباد دیتے ہیں سارے ہندوستانیوں کے کہ آج ہمارا انڈیا چوتھا وہ ملک رہے گا جو چاند پر جائے گا. وہاں پہنچنے کے لیے 48 دن لگ جائیں گے. چاند پر جائے گا سیٹلائٹ کا جو ہمارے نام ہے چندرائن 2 ہے. لانچ ٹائم اس کا 2:43 پی ایم ہے. لانچر کا نام بہوبلی ہے اور اس میں روورس یعنی 6 پہیوں والا ہے یہ لانچر, اور یہ سرزمین پر سرفیس گھومے گا اور اس کی مٹی کو ٹیسٹ کرے گا اور پانی کی نشاندہی کرے گا. اس کا بجٹ 603 کروڑ روپے ہے. انڈیا آج وہاں جا رہا ہے. پہلے یو ایس اے گیا تھا 1969 میں, اس کے بعد یو ایس ایس آر, چائنا, لیکن ہم قابل مبارکباد ہیں تمام لوگ کہ ہمارا ملک ڈارک ایریا میں جا رہا ہے, چاند کے ڈارک ایریا میں جا رہا ہے. ہم تمام کی دعائیں ہیں, ہندو مسلم سکھ عیسائی کی, حیدرآباد کے ریئل شہروں کی, تلنگانہ کے ریئل شہروں کے, ہندوستان کے ریئل شہروں کی دعائیں ہیں کہ 2043 کو یہ جڑا لانچ ہو رہا ہے بہوبلی, سیفٹی سے لانچ ہو اور وہاں پہ لینڈ بھی سیفٹی سے ہو, اور جس مقصد کے لیے یہ چھوڑا جا رہا ہے وہ مقصد بھی اللہ تعالیٰ کامیابی کرے. پھر ایک بار میں ہندوستان کے عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اسد الدین اویسی صاحب نے بھی مبارکباد دی ہے, اکبر الدین اویسی صاحب, لوور لیڈر ایم ایل اے تلنگانہ اسمبلی نے بھی مبارکباد دی ہے. آپ تمام اس مبارکباد کو قبول فرمائیے اور ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا ہندوستان دنیا کا وہ چوتھا ملک ہے جو پہلے اندر جا رہا ہے چاند پر. بہت بہت شکریہ. دعا فرمائیے سیف لانچنگ کے لیے. شکریہ. خدا حافظ.